الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم قال تعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم درود پاک واجب الاحترام گرامی قدر سامعین عزیز ساتھی و محترم دوستو اور معزز بزرگو ربیع الاول کا مہینہ اپنا سفر طے کر رہا ہے اور اسی مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ربیع الاول کو تاریخ وفات بھی ہے اور 12 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ 9 ربیع الاول کو یوم پیدائش اور 12 ربیع الاول کو یوم وفات ہے۔ عموماً اس مہینے میں سیرت النبی کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اتنا وسیع مضمون اور مفہوم رکھتی ہے کہ ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جس پہلو کو بھی دیکھو وہ نبی کی سیرت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے ہیں، یہ نبی کی سیرت ہے۔ آپ نے دعا دی، یہ حضور کی سیرت ہے۔ آپ نے نماز پڑھی، اس کو بیان کرنا حضور کی سیرت ہے۔ آپ کے کھانے پینے کے، چلنے پھرنے کے، اٹھنے بیٹھنے کے انداز کو بیان کرنا یہ نبی کی سیرت ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کو بیان کرنا یہ نبی کی سیرت ہے۔ یہاں تک کہ آپ جس گھوڑے پر، جس سواری پر سوار ہوئے، اس کا تذکرہ کرنا بھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے باعث رحمت ہے۔ کیونکہ ان سب کو جو نسبتیں ملی ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے۔ حضور کے ساتھ پہاڑوں کی نسبت ہوئی، پہاڑ اونچے ہوئے، غاروں کی نسبت ہوئی، غار اونچے ہوئے، شہروں کی نسبت ہوئی، شہر اونچے ہوئے، تو حضور کے ساتھ ساتھیوں کی نسبت ہو تو وہ اونچے کیوں نہیں ہوں گے؟ جبکہ انہوں نے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دنیا میں پھیلانا تھا، انہوں نے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دنیا تک پہنچانا تھا۔ اور یہ بات یہ یاد رکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا احاطہ ہم میں سے کوئی نہیں کر سکتا۔ جیسے سورج کی کرنیں لا تعداد ہیں، میرے نبی کی سیرت کے موضوعات بھی ایسے ہی لا تعداد ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہاں ایک جمعہ پہلے عرض کیا تھا، دنیا میں تشریف لائے، آتے ہی آپ نے اپنے مقصد کے، آنے کے مقاصد کو بتایا۔ پیدا ہوتے ہی سجدہ کیا،
बताया कि मैं दर दर के सजदों से बचा कर एक रब का सजदा करवाने आ चुका हूँ। नबी पैदा हुए तो 360 बुत गिरे, बता दिया कि ये नबी बुतों को गिराने के लिए आ गया है। नबी जब दुनिया में आए तो कैसर व किसरा के ईवान हिले, उनके महल्लात में जलजला आया, बताया कि दुनिया में अब कोई सुपर ताकत नहीं होगी, जो हकीकी सुपर ताकत है मैं उसका तारुफ करवाने आ चुका हूँ। ईरान में चलने लगने वाली आग जो ईरान की चिमनी में एक चलती थी और उस पर ईरानियों का अकीदा होता था, वो आग बुझ गई, बता दिया कि ईरानियों के मजहब पर ज़र्ब लगाने वाला नबी आ गया है और ईरानियों के मजहब को तहस नहस करने वाला नबी आ चुका है। आते ही अपने आने के मकासद की तकमील मकसद बताया। अब सवाल ये होता है, नबी आए फिर जिस मकसद के लिए आए, नबी उस मकसद में कामयाब हुए या नहीं? मुसलमान अगर होगा वो कहेगा बिल्कुल नबी अपने आने के मकसद में कामयाब हुए। फिर लोगों ने सजदा जो है एक रब को करना शुरू किया, फिर बैतुल्ला में रखे बुत गिरे, फिर कैसर व किसरा फतह हुआ, फिर ईरान फतह हुआ। अब नबी के आने के मकसद में अल्लाह ने नबी को कामयाबी दी, तो सवाल ये है इन मकासिद के हुसूल के लिए क्या नबी अकेले निकले थे या साथ कोई था भी? अकेले निकले थे या कोई साथी भी साथ थे? अकेले निकले थे या कोई जानेसार भी साथ थे? अकेले निकले थे या कोई वफादार भी साथ थे? अब ज़रा ये बात पूछी जाए, अकेले निकल कर तो ये नहीं हो सकता। चुनाचे पता चलता है अगर बैतुल्ला में रखे 360 बुत गिरे हैं तो नबी फतेह मक्का के दिन आए तो साथ में 10,000 जानिसार भी मौजूद हैं। अगर कैसर व किसरा फतह होता है तो ये फतह नबी के जानिसार सैयदना फारूक आज़म रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में फतह होता है। अगर ईरान फतह हुआ तो नबी ही की मेहनत से आने वाला उमर वो ईरान को फतह करता है। अब ये जितने भी नबी के आने के मकासद थे, नबी इसमें आला दर्जे में कामयाब हुए हैं और इस कामयाबी के अंदर जो जरिया बना है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं। और इसी को कुरान दूसरे पैराए में कहता है कि या युहन नबीयु हसबुकल्ला वमन इत्तबाअका मिनल मोमिनीन, ए नबी आपके लिए अल्लाह काफ़ी है और आपके लिए ये मोमिन काफ़ी हैं। यानी मदद दो तरह की होती है, एक माफ़ौकल असबाब मदद के सामने कोई नहीं, आप किसी को मुश्किल कुशा समझ के पुकारो ये सिर्फ हक अल्लाह का है। माफ़ौकल असबाब के असबाब के बगैर किसी को पुकारा जाए, असबाब के बगैर किसी से मदद मांगी जाए, असबाब के बगैर। अब जनाब हम टेलीफोन पर अगर किसी से कहते हैं यार मुझे कर्जा दे दें तो ये एक असबाब में से एक सबक के जरिए से हम उससे बात कर रहे हैं। हम किसी को यार बच्चा बीमार है जरा गाड़ी ले और डॉक्टर के पास लेके जाना है, हमने इससे मदद मांगी, लेकिन असबाब के दर्जे में रहकर। हाँ वो बंदा सामने ना हो और हम कहे जी मैं यहां से बोलूंगा वो वहां से सुन लेगा, मैं यहां से पुकारूंगा वो वहां से सुन भी लेगा और मेरी सारी मुश्किलात हल करने पे कादिर है, ये मदद ये इस्तेआनत ऐसी पुकार सिर्फ हक अल्लाह का है। और इसी पुकार के जो बाकी लोगों के माबूदों के साथ रद्द किया, अंबिया ने इसी पुकार का रद्द किया कि जी किसी को ना पुकारो अल्लाह के सिवा। हाँ जहां तक असबाब के दर्जे में किसी से मदद लेना है कि यार ये काम जरा यूं कर दो, जैसे हजरत ज़ुल्करनैन ने कौम ने कहा यहां याजूज माजूज हैं आप इनसे छुटकारा दें, तो फरमा फाइनूनी बिकुआ, ताकत के जरिए मेरी मदद करो कि जो मैं भी दीवार बनाऊंगा, गारा मट्टी तुमने तैयार कराना है मेरे साथ, पत्थर तुमने तोड़वा के लाने हैं। अब यह मदद मांगना कोई जुर्म नहीं और ना शरीयत ने इसे मना किया है और ना शरीयत ने जो है वो इससे मुमानियत की है। हाँ जो माफ़ौकल असबाब है वो अल्लाह से अलावा किसी से नहीं, मातहतल असबाब आपको साथी ऐसे मिले, वफादार तबका ऐसा मिले, वफादार जमात ऐसी मिले जो आपके हर काम में तआवुन हो। तो इसीलिए रब्बुल इज्जत ने पैगंबर को दुनिया में दीन की तकमील के लिए भेजा, और क्यों भेजा? लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, ये दीन तमाम अदियान पर गालिब आ जाए। तो अब इस गलबे के लिए फरमाया महबूबा या अय्युहन नबी हसबुकल्ला, इस
دین کی تکمیل کے لیے اللہ اسباب کے بغیر مدد کے لیے تیرے لیے کافی ہے, اور جہاں تک اسباب کے درجہ ہوگا ومن اتبعک من المومنین تیرے صحابہ تیرے لیے کافی ہوں گے. ما فوق الاسباب تیرے لیے رب کافی ہے, اور ما تحت الاسباب تیرے لیے بولو یار جن کے بارے میں رب کہے یہ آپ کے لیے کافی ہیں, بس یہی کافی ہیں, کوئی آئے نہ آئے بس یہی کافی ہیں, کیونکہ یہ تیرے یار ہیں صحابہ ہیں, اور صحابہ کہتے ہی اس ایمان والے کو ہیں جو احلت ایمان میں نبی کی زیارت کرے نبی کا دیدار کرے. چنانچہ اللہ آپ کے لیے کافی, اور ومن اتبعک من المومنین یہ مومن جو آپ کی اتباع کرنے والے ہیں یہ آپ کے لیے کافی ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پہنچا, اور کیوں نہ پہنچے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیں کہ نبی اسم با مسمہ, بعض لوگوں کے نام ہوتے ہیں چاند میاں, اور ہوتا وہ چاند کہیں سے بھی نظر نہیں آتا, بعض لوگوں کا نام ہوتا ہے اخلاق, ہوتا وہ بڑا بد اخلاق ہے. اسم با مسمہ کہتے ہیں جیسا نام ویسا کام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے اسماء گرامی ہیں ایک تو جو نام ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسم با مسمہ, نام ایسا بنایا کہ جس کا خود معنی ہی بنتا ہے تعریفوں والا, کیا بنتا ہے, اور پھر کیسا اسم با مسمہ کہ نام ہے تعریفوں والا, اور نام یہ یوں بنایا کہ کوئی تعریف کرے یا نہ کرے نبی کا نام لے گا تو تعریف خود ہو جائے گی, صرف محمد کہہ دے, نام ہی ایسا بنایا. جبھی تو مکے کے مشرک جب نبی پر تان و تشنی کرنے لگے تبرا کرنے لگے تو صحابہ کو غصہ آیا, نبی نے فرمایا اب وہ نبی کو محمد کے بجائے مزمم کہنے لگے نعوذ باللہ, اور مزمم کہتے ہیں جس کی مذمت بیان کی جائے. میں کہا کرتا ہوں خدا کی شان, پھر یہ کہنے لگے مزمم جادوگر ہے, مزمم یوں ہے, مزمم ساحر ہے, مزمم ایسا ہے. صحابہ کو پتہ چلا تیش میں آئے, نبی نے فرمایا لا تعجبونا کیف یصرف اللہ عنی شتم قریش ولعنہم, تم نے نہیں دیکھا اللہ نے ان کی گالیوں سے مجھے کیسا بچایا, یشتمون مزمماً وانا محمد, یہ مزمم کو گالیاں دیتے ہیں مجھے تو اللہ نے محمد بنایا ہے, مجھے تو اللہ نے یہ مزمم کو دے نا گالی دے تبرا کرے, میں تو محمد ہوں. میں کہتا ہوں آج یہ یورپ میں یا ادھر ادھر جو کارٹون بنے تو آپ کو پتہ ہے یہ انگریز یہ انگلش والے یہ شارٹ فارم میں پورا محمد نہیں لکھتے, ایم او ایچ ڈی لکھتے ہیں, اور ہمارے والے بھی لگے ہوتے ہیں جس کا نام محمد ہے تو خالی ایم او ایچ ڈی, پورا نام ایم یو ایچ اے ڈبل ایم اے ڈی پورا محمد, لیکن یہ لکھتے ہیں شارٹ فارم میں. اب کارٹون بنائے ایم او ایچ ڈی موہڈ ٹیررسٹ موہڈ ایسا موہڈ ایسا, میں نے کہا کل کا کافر مزمم کو گالی دیتا تھا آج کا کافر موہڈ کو گالی دیتا ہے, میرے نبی نہ مزمم ہے نہ موہڈ ہیں, میرے نبی کو اللہ نے محمد بنایا ہے. اللہ ایسے بچا رہا ہے اپنے نبی کو, اور اسم با مسمہ یہ ایک تو یہ نام ہے, اس پر تفصیلی گفتگو شاید اگلے جمعہ کروں انشاءاللہ. ایک نبی کے جتنے نام ہیں ایک ہے نام احمد, یہ اس میں تفضیل ہے کہ زیادہ حمد کرنے والا. اب اللہ کی سب سے زیادہ حمد کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسے الفاظ کے ساتھ حمد کی ہے, اور پھر ایک وقت وہ ہوگا نبی فرماتے ہیں قیامت کے دن جب اللہ بڑے جلال میں ہوں گے اور ساری دنیا پریشان ہوگی
میں اس وقت اللہ کی حمد ایسے الفاظ کے ساتھ کروں گا کہ اس سے پہلے اور اس کے بعد ایسی اللہ کی تعریف کسی نے نہیں کی ہوگی، اور میں اللہ کی تعریف قیامت کے دن کروں گا، لواء الحمد کا جھنڈا اللہ قیامت کے دن مجھے دیں گے، کیوں نہ دیں کہ نبی احمد ہیں، احمد کہتے ہیں زیادہ اللہ کی تعریف کرنے والے کو، اس لیے سب سے زیادہ تعریف کرنے والا اللہ نے میرے نبی کو بنایا۔ دیکھو نا، ہر قوم کی تکمیل میں نبی نے الحمد سکھائی امت کو، کھانا کھا لیا الحمدللہ الذی اطعمنا، رات ہو گئی اب رات کو سوتے ہوئے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وکفانا وآوانا، اب جناب صبح اٹھ گئے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما ماتنا والیہ النشور، کھانا کھا لیا دسترخوان اٹھا رہے ہو الحمدللہ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی غیر مخفی ولا مودع ولا مستغن عنہ ربنا، ہر کام کے آخر میں الحمد سکھائی، کیونکہ احمد ہے سب سے زیادہ تعریفیں کرنے والا۔ نبی کے صفاتی ناموں کو بھی دیکھو، آدمی دیکھا ہے تو ہر نام پر کئی کئی گھنٹے تقریر ہو سکتی ہے۔ میرے نبی کا ایک نام بشیر ہے، ویسے میرے نبی کے 1000 سے زیادہ نام جمع کیے ہیں علماء نے۔ ہمارے مولانا موسیٰ روحانی بازی رحمت اللہ علیہ نے برکات مکیہ کے نام سے درود پاک کی کتاب لکھی ہے، اور انہوں نے 500 سے زیادہ نام حضور کے جمع کیے اور ان ناموں کے ساتھ درود لکھا ہوا ہے، اور اس کتاب کی تو برکات ہی کچھ اور ہے، برکات مکیہ۔ آپ پڑھنا شروع کریں، دیکھو آپ کی زندگی میں تبدیلی کیسی آئے گی، آپ اپنے رزق میں دیکھیں گے، آپ اپنی زندگی میں دیکھیں گے سکون کتنا ہے۔ ہمارے فاروقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا روزانہ اس کو پڑھنا معمول ہے، 7 منزلیں ہیں اس میں، ایک ایک منزل بھی روز پڑھیں تو 10 سے 12 منٹ لگتے ہیں، 7 منزلیں پوری اگر پڑھتے ہیں تو وہ پھر آپ 1 گھنٹے تک پڑھ سکتے ہیں، تو کیا ہوا 24 گھنٹے میں اگر 1 گھنٹہ نبی پر درود ہو؟ چونکہ یہ ذہن میں موضوع تھا نہیں، ابھی بنتا جا رہا ہے، ورنہ وہ کتاب میں لاتا اور آپ کو نبی کے نام گناتا، دیکھو یہ سارے نام جو ادھر ادھر سے احادیث میں آئے ہیں وہ سارے انہوں نے جمع کیے، اور ان ناموں کے اوپر جو ہے درود پاک جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دیا گیا ہے، اور یہ بڑی باعث برکت کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے سعادت دی کسی وقت کہ یہ کتاب، حالانکہ جالی مبارک کے قریب کھڑے ہونے نہیں دیتے ہیں، 1 سے 1.5 منٹ، مشکل سے 15-20 سیکنڈ، لیکن اس فقیر کو اللہ نے سعادت دی، یہ پوری کتاب اللہ نے مجھے نبی کے جالی کے سامنے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ کا خاص کرم ہوا، کسی کی توجہ نہیں رہی، یہ اللہ نے توجہ دینے نہیں دی، اور بہرحال اس میں عرض یہ کر رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر نام صفاتی نام کے اندر اللہ رب العزت نے تاثیر رکھی ہے، اور اس کے اندر میں نے کہا ہر نام پر 1-1 گھنٹے تقریر ہوتی ہے۔ اب نبی کا ایک نام ہے بشیر، بشیر کہتے ہیں خوشخبری سنانے والے کو۔ اچھا ایک بات یاد رکھے، میں کہا کرتا ہوں کہ نبی کے بعض ناموں میں جہاں نبی کی تعریف نظر آتی ہے وہاں پر نبی کے صحابہ کی تعریف نظر آتی ہے۔ اب اللہ نے نبی کو قرآن میں کہا یعلمہم الکتاب، اے نبی وجہ اس لیے ہے آپ کتاب کے معلم بنے، تو بھائی سامنے متعلم کوئی تھا تو نبی معلم بنے نا، امام تو آدمی تب بنتا ہے جب کوئی مقتدی ہو، جب کوئی بھی نہ ہو تو اسے تو آپ امام نہیں کہیں گے، تو نبی معلم تب بنے ہیں جب سامنے کوئی شاگرد تھیٹھے تھے تو نبی معلم ہے نا۔ فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ، تمہیں اس لیے بھیجا تاکہ تم لوگوں کا تزکیہ کرو، لوگوں کے دلوں سے میل نکالو، کوئی مشرک ہے اس کے
उसके दिल में तौहीद का नूर भर दो, कोई बिदअती है उसके दिल में सुन्नत का नूर भर दो, अगर रस्म और रिवाज पे कोई है उसके दिल के अंदर अपने उस्वे हसना का नूर भर दो। अब ये सारी सिफात नबी मुजक्की हैं, बाकी सामने सहाबा मुजक्का हैं, किसी का तज़किया किया है जबी तो नबी मुजक्की बने हैं, किसी का कल्ब अथर साफ किया है जबी तो वो मुजक्की बने हैं। अगर कोई कहे कि नबी आए तो सही लेकिन सामने वाले ईमान नहीं लाए, तीन चार के अलावा बाकी किसी का दिल नहीं बदला, तो बताओ ना, अल्लाह ने कहा तुम्हें भेजा इसलिए है ताकि तुम लोगों का तस्किया करो, वयुज़क्कीहिम, तुम लोगों का तस्किया करो। अब तस्किया सामने वाला हुआ जबी तो दिलों में नूर आया, कोई सिद्दीक बन गया, कोई फारूक बन गया, कोई ज़ुन्नूरैन बन गया, कोई हैदरे करार बन गया, जो सामने आता गया खुदा उसे रज़ी अल्लाह बनाता चला गया। अब तस्किया किसी का हुआ है तो मुज़क्की बने। एक कहने लगा इससे अली फातिमा हसन हुसैन मुराद हैं। मैं कहा देख ले फिर बदलना नहीं, कहते इससे ये मुराद है, उनका तस्किया हुआ ना, दिल साफ हुए। मैं कहा अब बदलना नहीं, इस बात से हटना नहीं, क्योंकि तेरे अंदर आदत है तो टिकता नहीं है। एक बात मुंह से निकाल लेता है फिर उसके बाद जब दबाव आता है फिर वजाहती बयान आता है। चूंकि मैं यूं नहीं करना, चूंकि मेरी बात क्योंकि चूजे के बच्चे, चूंकि और चुनाचे। अब देखो ना, एक बदबख्त मैं समी कहता है हमने ओरिजिनल कुरान ढूंढ निकाला है और उसको हम वेरीफाई करवाने के लिए हमने लंदन की लाइब्रेरी में भेजा है। अभी मैं क्या बोलूं इसको, लंदन से कुरान जनाब वो होकर आएगा कि ठीक है या नहीं है। अब जब यहां से सिलसिले बने, अब जब उसकी कांपें टांगने लगी, फौरन वजाहती बयान। मेरा मकसद ये नहीं था, मेरा मकसद तेरा मकसद जो था वो हमसे ज्यादा कोई नहीं समझता है अल्हम्दुलिल्लाह। एक बात करते हैं फिर वजाहतें, तप्पड़ नहीं है तो बोला ना करो ना, हम तो जो यहां बोलते हैं अल्लाह का शुक्र है उससे कभी भी हम पीछे नहीं हटे हैं, जो हमारे दिल में होता है वो हमारी जबान पर होता है। हम बात ही फिर ऐसी नहीं करते कि जिसमें हम गन्नी जी ये मुराद नहीं थी, गुस्ताखी मुराद नहीं थी। अब अगर कोई कहे कि नबी वाकई तस्की के लिए आए हैं और तस्किया जो हुआ है मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन ये पंच तन का चार तन, तो तस्किया हुआ है इनका, दिल साफ हुए हैं। मैं कहा अकीदे से पीछे नहीं हटना फिर, कहता नहीं। मैंने कहा बाबू तेरा अकीदा है ये मासूम है और मासूम का तो तस्किया पहले से होता है, वो तो पैदाइशी मासूम है, अगर पैदाइशी गुनाहों से बचा होता है, मासूम तो पैदाइशी साफ हुआ हुआ होता है, मासूम का दिल तो पहले से नूरानी होता है, तो बता या मासूमियत का अकीदा छोड़ या मानना पड़ेगा कि तस्किया नबी ने जिनका किया है वो नबी के साहब है। नहीं समझ आई। अगर फातिमा हसन हुसैन मुराद हैं कि नबी ने इनका, हम तो कहते हैं ये भी मुराद हैं, हम तो कहते हैं तस्किया इनका भी हुआ। मैं उनके कीदे की बात कर रहा हूं कि अगर तू मुराद लेता है ये है तो तू एक तरफ कहता है वो मासूम है और मासूम का तो तस्किया पहले से हुआ हुआ होता है, उसका दिल तो पहले से साफ होता है। ये कुछ लोग ऐसे थे जो कभी पत्थरों के पुजारी थे तो रब के नबी ने उन्हें खुदा का पुजारी बनाया। कुछ ऐसे थे जो हर झंडी को सजदा कर लेते थे और आज अपने रब को सजदा करते हैं। कुछ ऐसे थे कि जो जनाब दिल में बुग्ज़ व इनाद रखते थे लेकिन नबी के तस्किए की बरकत से आज रब ने उन्हें रुहमा बैनहुम बना दिया है, आपस में मोहब्बत करने वाला बना दिया है। ऐसे थे जिनको बकरियां चराना नहीं आती थी, तस्किया मोहम्मद की बरकत से आज उनके खत से हमें दरिया भी चलते हुए नजर आ रहे हैं। अब नबी के सिफाती नाम, मैंने कहा उन नामों में, कई नामों में शान सहाबा भी झलकती है,
جیسے نبی کا ایک نام ہے بشیر صفاتی نام میں سے، اور بشیر کا معنی ہوتا ہے خوشخبری سنانے والا، جنت کی خوشخبری سنانے والا. اب کسی کو جنت کی خوشخبریاں سنائی ہیں تو تبھی تو بشیر بنے، نہیں سمجھ آئی؟ اور جن کو سنائی تھی وہ کون تھے؟ بابا کسی کو سنائی ہیں جبھی تو بشیر بنے ہیں. نبی کا ایک صفاتی نام میں سے ایک نام ہے بشیر، بشیر کا معنی خوشخبری سنانے والا. بھائی کسی کو سنائی ہے جبھی تو جو بشیر بنے ہیں. جنت کی خوشخبری کس کس کو سنائی؟ ایک مجلس میں تو بیٹھے ہوئے پیغمبر جوش میں آئے، فرما ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، سعد فی الجنہ، عبد الرحمن فی الجنہ، یہ اشرائے مبشرہ کو وہاں بیٹھے بیٹھے جنت کی خوشخبری سنائی. کسی کو خوشخبری سناتے ہوئے کہتے ہیں تیرا گھر علی میرے گھر کے سامنے ہوگا جنت میں. کسی کو خوشخبری سنائی سیدہ شباب اہل الجنہ حسن و حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. کسی کو خوشخبری سنائی او بلال تو چلتا یہاں ہے آواز میں نے جنت کی گلیوں میں سنی ہے. کسی کو خوشخبری سنائی عمر میں نے جنت میں تیرا محل دیکھا ہے. کسی کو خوشخبری سنائی او نعمان میں جنت میں گھوم رہا تھا، اللہ وہاں پر تیری آواز میں آل جنت کو قرآن سنا رہا تھا. کسی کو خوشخبری سنائی عرب کا ایک بدو دیہاتی آیا، اللہ کے نبی مجھے دین سکھا دے. نبی نے دین سکھایا، فرمایا واللہی لا ازید ولا شئن ولا انقصو، آپ نے جتنا سکھایا اس میں کمی بیشی نہیں کروں گا. خوشخبری سناتے ہوئے نبی نے فرمایا جس نے جنتی کو دیکھنا ہو اس دیہاتی کو دیکھ لے. کسی کو خوشخبری سنا دی، کون ہے جو اس گستاخ کو قتل کر کے مجھ محمد کا کلیجہ ٹھنڈا کرے گا؟ میں جنت کی خوشخبری سناتا ہوں، محمد بن مسلم آ گئے ہیں، کعب بن اشرف یہودی کا گلا کاٹ کر آئے ہیں، یہ محمد انہیں خوشخبری سنا رہا ہے. اور کیسی خوشخبری؟ حدی کر دی خوشخبری کی، فرمایا اولئک هم الوارثون، او میرے یارو جنت کے وارث ہی اللہ نے تمہیں بنا دیا ہے. جنت کا وارث ہی اللہ نے. تو بھائی کسی کو خوشخبری سنائیے تو بشیر بنے نا. آپ میری بات شاید سمجھ نہیں رہے، اس لیے سیرت النبی اور سیرت صحابہ لازم ملزوم ہے. بات کو سمجھو، ایک آدمی کہے نبی نے تعلیمات اچھی دی ہیں قرآن دیا، لیکن کوئی لوگ اچھے نہیں سامنے بٹھائے، لوگ نعوذ باللہ اچھے نہیں تھے سامنے بیٹھنے والے، شاگرد جناب وہ ایسے ہی تھے. اب مجھے بتاؤ یہ استاد پر اعتراض ہے یا نہیں ہے؟ تو اس میں نبی کی سیرت کہاں رہی پھر؟ سیرت تو یہ ہے کہ خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی محمد کی، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. سیرت یہ ہے لکھ تاجور حبیبہ تیرے غلام بن گئے، چرواہ درت آ کے جگدے امام بن گئے. لکھ تاجور حبیبہ، یہ شعر مجھے ہلا کے رکھ دیتا ہے جب بھی پڑھوں. ایسی کوئی اس میں عشق ہے. لکھ تاجور حبیبہ ہے تو سرائکی کا کہ لاکھوں تاج پوش تیرے غلام بن گئے. تیرے حسن کو دیکھا تو بس کہا تاج پوشی ختم. اب محمد کے قدموں میں بیٹھنے جو مزہ ہے وہ اپنے تخت پہ بیٹھنے کا نہیں ہے. سردار آئے ہیں قبیلوں کے، نجاشی نے تو دیکھا بھی نہیں تھا، صرف میرے محمد کا نام سنا، تعلیم سنی، خدا کی قسم محمد کا دیوانہ بن گیا. جب حبشہ کے اندر مسلمان ہجرت کر کے گئے اور وہاں پر حضرت جعفر طیار نے جو دین کی حقانیت رکھی، تعلیم رکھی، اور نجاشی اور مکے والے آ گئے تھے ان کے کان بھرنے، بھائی یہ لوگ آپ کے پاس آئے تو ایسے ہیں دہشت گرد ہیں، انتہا پسند ہیں، اپنے لوگوں سے لڑ کر آئے ہیں. نجاشی غصے میں آیا، ہمارے ملک میں ایسے لوگ بلایا؟ حضرت جعفر کیا مبلغ تھے خدا کی قسم، اللہ ان کی خطابت اور ان کی بلاغت میں سے، ان کی تبلیغ میں سے کچھ زکوٰۃ اللہ ہمیں بھی عطا فرما دے. کہا یہ غلط کہتے ہیں، ہم بتوں کے پجاری تھے.
ہم لکڑیوں کو پوچھتے تھے، اس نبی نے ہمیں اللہ کا پجاری بنایا۔ چونکہ نجاشی اہل کتاب میں سے تھا، توحید کو سمجھتا تھا، پھر مکے والوں نے کہا دیکھو بھائی یہ عیسیٰ کی توہین کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ نجاشی غصے میں آیا، بتاؤ عیسیٰ کے بارے میں کوئی تمہارے نبی پر کوئی قرآن آیا، کوئی آیتیں آئیں رب کی طرف سے، کوئی کلام آیا؟ حضرت جعفر نے فرمایا ہاں، اب بتاؤ کیا ہے؟ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا۔ نجاشی کے آنسو نکلتے جا رہے ہیں، اور پھر جعفر قرآن پڑھ کر حضرت مریم کی، حضرت عیسیٰ کی حقیقت بتا رہے ہیں، اور نجاشی کے آنسو نکلتے آئے، زمین پر اپنی لاٹھی مار کے کہا خبردار کسی نے ان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا، یہ جتنے دن بھی رہیں گے نجاشی ان کا خود محافظ بن کے رہے گا۔ اور پھر یہ نجاشی ہی ہے، ابھی دیکھا نہیں نبی کو لیکن کیسا گرویدہ ہو گیا، لکھاں تاجور حبیبہ تیرے غلام بن گئے۔ اور چونکہ ہجرت کرنے والے مسلمانوں میں عورتیں بھی تھیں، تو ام حبیبہ بھی وہاں تھیں، حضرت ابو سفیان کی بیٹی، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی بہن۔ تو ام حبیبہ رات کو خواب دیکھتی ہیں، کوئی انہیں خواب میں کہتے ہیں ام المومنین، صبح اٹھیں، خوشی تو ہوئی، خواب کی تعبیر میں تو عرب بڑے ماہر تھے کہ مجھے ام المومنین کہا، لگتا ہے نبی سے نکاح ہوگا۔ ادھر نبی کے نکاح کا پیام آ گیا، کیا خوش نصیب گھرانہ ہے جہاں نبی کا نکاح کا پیغام جائے۔ بنو امیہ پر باتیں کرنے والوں، ام حبیبہ بنو امیہ میں سے ہیں، اچھے برے آدمی ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن بنو امیہ کی اتنی نفرت کہ ان کا نام سننے کے لیے تیار نہیں۔ تو کسی نیچ قسم کے، غلط قسم کے، یا کسی بیکار قسم کے خاندان میں رشتہ دے گا، اگرچہ وہ لوگ اچھے بھی ہیں، لیکن کہتے ہیں ان کی ذات صحیح نہیں ہے، ان کا خاندان ایسے ہی ہے، یہ ذرا نیچے درجے کا خاندان ہے۔ نبی جن کے گھر پر اپنا رشتہ جس کے خاندان میں بھیجیں وہ بنو امیہ ہے، اور اپنی دو بیٹیاں جس عثمان کے نکاح میں دے وہ بھی بنو امیہ ہے۔ وہ بھی کون ہے؟ دیا بھی ہے، لیا بھی ہے۔ تو نجاشی بادشاہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مہر ادا کیا، اور وکیل بنے اس گواہ کے، چونکہ حضور تو دور تھے، اور ام المومنین بن گئیں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی بہن، حضرت ابو سفیان کی بیٹی۔ اب یہ کیا ہیں؟ یہ بادشاہ نبی کے دربار میں، یہ بادشاہ نبی کے غلام بنتے چلے جا رہے ہیں۔ لکھا تاجور حبیبہ، جبھی تو سمامہ قید ہو کر مسجد نبی کے ستونوں میں باندھ دیا گیا، اپنے علاقے کا تاجور، اپنے علاقے کا بادشاہ، اپنے علاقے کا سردار، جنگ میں پکڑا گیا، لا کے باندھ دیا۔ نبی آئے، اس نے دیکھا کوئی آ رہا ہے، نظر نیچے کر لی، فرمایا سماما دیکھو میری طرف، کہا دیکھنا ہی نہیں ہے، کہا ایک نظر دیکھو تو صحیح، بات تو سنو، کہا میں نے سننا ہی نہیں ہے۔ نبی چلے گئے، دوسرے دن آئے، اس نے نظر نیچے کی، سماما دیکھو تو صحیح، کہا میں نے دیکھنا ہی نہیں ہے، میں بات بھی نہیں کرنا چاہتا، قتل کرنا ہے قتل کرو، چھوڑنا ہے تمہاری مرضی۔ نبی چلے گئے، تیسرے دن آئے، سماما دیکھو تو صحیح، ایک نظر، کہا دیکھنا ہی نہیں ہے، فرمایا اس کی رسیاں کھول دو، سماما کو رہا کر دو۔ سماما کو جب رہا کیا، رسیاں کھول دی گئیں، چلنے لگا، دل میں خیال آیا یار بڑے بڑے بادشاہوں سے ملا ہوں، اتنا قریب اور رفیق اور شفیق تو میں نے کسی کو نہیں دیکھا ہے، چلو چلتے چلتے دیکھ تو لوں۔ اب یوں چلتے چلتے، قدم اٹھاتے اٹھاتے، صرف یوں پیچھے مڑ کر دیکھا، اب جب جمال مصطفیٰ کو دیکھا، سماما کے قدم تو وہاں جا رہے تھے، دل محمد الرسول اللہ کی طرف جا رہا تھا۔ باہر گئے، واپس آ گئے، سماما ہم نے تو رہا کر دیا تھا، کہا رہا اس وقت ہوا تھا جب دیکھا نہیں، اب جو مزہ آپ کی غلامی میں ہے وہ مجھے اپنی سرداری میں بھی نہیں آتا۔ لکھ تاجور حبیبہ تیرے غلام بن گئے، چرواہ درد آ کے جگدے امام بن گئے۔ کیا تعلیم اور انقلابی تاثیر تھی، چرواہ دنیا کے امام بنے، او چرواہے آج کیسر و کسرا کے محلات پہ کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں،
اور وہ رومی کہا کرتے تھے تمہیں تو ناک صاف کرنا نہیں آتی تھی اور آج تم ہمارے ملک پہ چڑھائی کر کے آتے ہو؟ کہا پتر پہلے ناک صاف کرنا نہیں آتی تھی، اب جس کی صحبت میں آئے ہیں نا اس نے ہمیں دنیا سے کفر کو صاف کرنے کے بھی طریقے سکھا دیے ہیں، چلو ہٹو ادھر سے، تمہارا حق ہی نہیں ہے، گیٹ آؤٹ۔ تم نے کیا سوچا؟ یہاں افغانستان میں بھی وہ بیچارے لڑتے تھے نا، ایک جوتا الگ ایک جوتا الگ، پینچا ایک اوپر تو ایک نیچے، لوگ کہتے ہیں یہ امریکہ سے لڑیں گے، ابے ان کو پتہ نہیں کیا ہے وہ، ابے دیکھا تم نے پھر، ابے وہ جب کابل میں گئے ہیں اور پھر اس محلات میں ہائے ہائے صوفوں کے اوپر پاؤں رکھ کے بیٹھے ہوئے، کوئی حیثیت ہی نہیں ہمارے نظر میں، اوہ صوفوں کے اوپر بیٹھا ہوا ہے کوئی، ادھر بیڈ کے اوپر جو ہے وہ چپل سمیت چڑھا ہوا ہے، کیونکہ بتا رہا ہے ہمارے دل میں ان کی وقعت نہیں ہے، ہم بیڈوں کے شہ سوار نہیں، ہم گھوڑوں کے شہ سوار ہیں، ہم ٹینکوں کے شہ سوار ہیں۔ جبھی تو کہتے ہیں کسی سعودی نے کسی طالبان کے ایک آدمی سے کہا کہ دیکھو تمہارے جھنڈا بھی سفید، ہمارا جھنڈا بھی سفید، سعودیہ کے جھنڈے میں کلمہ بھی ہے تلوار بھی ہے، تمہارے جھنڈے میں کلمہ ہے اور تلوار نہیں ہے۔ اس کالی پگڑی والے نے کہا تمہاری تلوار جھنڈے میں آ گئی ہے، ہماری تلوار کندھے پر آ گئی ہے، تم اپنی تلوار کو جھنڈے میں سجاؤ، ہم اپنی تلوار کو کندھے پہ سجائیں گے، اور جن کی تلواریں کندھوں پر ہوتی ہیں خدا کی قسم کہ دنیا کی طاقتیں ان کے سامنے بیٹھنے کے لیے اور ان سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار بھی نہیں ہو سکتی۔ اور یہ آنکھوں دیکھے واقعات ہیں، چرواہے درد آ کے جگد امام بن گئے، یہ والے چرواہے اور یہ والے لوگ نبی کی تعلیم پر آئے تو اللہ نے امام بنا دیا، تو جو حسن مصطفیٰ کو دیکھتے تھے پھر وہ کیسے امام بنے؟ وہ تو پھر ایسے کہ ظاہری امامت بھی دی باطنی امامت بھی دی، ظاہری امامت یہ کہ دنیا کی خلافت ان کے ذمے لگا دی، اور باطنی امامت کیا؟ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، دنیا کو کاب انہی کو امام بنا کر چلنا، انہی کے نقشے قدم پر چلنا، کیونکہ راہ ملتی ہے شب کو تاروں سے اور ہدایت محمد کے یاروں سے۔ لکھن تاجور حبیبہ تیرے غلام بن گئے، چرواہے درد آ کے جگ دے امام بن گئے۔ یہ چرواہے یہ دنیا کے امام کیسے بنے؟ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنایا۔ آج بھی ضرورت اس بات کی ہے، سیرت النبی کی باتیں تو ہم سنتے ہیں اپنانے کے لیے تیار نہیں، اگر دنیا کے اقوام پر غلبہ چاہتے ہو تو یہ غلبہ اللہ نے جوڑا ہے محمد کی غلامی کے ساتھ، اور غلامی کا مطلب صرف یہ نہیں نعرے ہوں، غلامی کا مطلب یہی ہوتا ہے غلام اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا، آقا کی مرضی سے سب کچھ کرتا ہے، تو پھر غلام کو چاہیے اپنا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، اپنی معاشرت، اپنے معاملات، اپنا کاروبار، اپنا رہن سہن ہم اگر اپنائیں گے تو انشاءاللہ رسول اللہ کے طریقے کے مطابق اپنائیں گے۔ کرو گے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔